بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آج کی ویڈیو خصوصی طور پر فوجی بھائیوں کے لیے ہے فوجیوں کی تنخواہوں کے پے سکیل سیولین سے قطعاً مختلف ہوتے ہیں فوجیوں کی تنخواہوں میں بھی اضافہ یکم جولائی 2024 سے 25% کے حساب سے کیا گیا ہے اور یہ اضافہ رننگ بیسک پے پر ملے گا یعنی جو انکریمنٹیں آپ لوگ ارن کر چکے ہیں وہ شامل کر کے آپ کو اضافہ ورک آؤٹ کر کے ملے گا آپ کی سہولت کے لیے ایک چارٹ بنایا ہے یعنی اڈھاک ریلیف 2024 کے ذریعے کتنی تنخواہ بڑھے گی اس کا ایک چارٹ ہے چارٹ آپ اپنے سامنے ملاحظہ فرما سکتے ہیں اور یقیناً یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی امید ہے آپ نے چارٹ ملاحظہ کر لیا ہوگا نیک تمناؤں کے ساتھ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ پاکستان زندہ باد